وراموا الثروة من سواك فافتقروا، وحاولوا الارتفاع فاتضعوا. اور جنہوں نے تیرے علاوہ کسی اور سے دولت کا سوال کیا ہے وہ حقیر ہو گئے ہیں، انہوں نے بلند ہو جانا چاہا تھا لیکن پست ہو گئے. فصح بمعاینة امثالهم حازم وفقه اعتباره وارشده الى طريق صوابه باختياره. تو ان سب کا انجام کار دیکھ کر وہ ہوش مند ہوش میں آ گیا جسے نگاہ عبرت نے توفیق فراہم کر دی اور اسے اس کے انتخاب نے سیدھا راستہ دکھلا دیا. فأنت يا مولا يدون كل مسؤول موضع مسألتي ودون كل مطلوب إليه ولي حاجتي. اب تو ہی اے میرے مولا تمام مسئولوں سے ہٹ کر میرے سوالات کی منزل اور تمام مطلوبوں سے جدا ہو کر میری حاجتوں کا ذمہ دار ہے. انت المخصوص قبل كل مدعو بدعوتي لا يشركك احد في رجائي. ہر مدعو سے قطع نظر کر کے میں صرف تجھ سے دعا کر رہا ہوں اور اس امید میں تیرا کوئی دوسرا شریک نہیں ہے.